www.attableek.com, the reviver of Iman. بعض تفسیروں میں یہ لکھا ہے
یہاں فجر کی قسم جو اللہ تعالیٰ نے کھائی اس سے فجر کی نماز کی قسم ہو رہا ہے کہ فجر کی نماز کی قسم, اس لیے کہ یہ نماز ہمارے دین میں بڑی اہم امپورٹنٹ نماز ہے اور لوگ اسی نماز میں زیادہ سستی کرتے ہیں. اللہ نے قسم کھا کے بتلایا ہے لوگوں فجر کی نماز کو خوب پابندی کے ساتھ پڑھو, یہ اللہ کی نظر میں بڑی اہم نماز ہے. بعض تفسیروں میں ایسا لکھا ہے کہ وہ فجر ہے جو قسم اللہ نے کھائی, اس سے مراد ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس فجر میں پیدا ہوئے, حضور کی پیدائش صبح سالی کے وقت ہوئی تھی, تو فجر کی قسم سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اس لیے کہ پوری دنیا کے اندر کفر اور شرک کا اندھیرا تھا, ہر طرف اندھیرا اندھیرا کفر کا شرک کا. اللہ تعالیٰ نے حضور کی شکل میں ایک صبح انسانوں کو عطا فرمائی کہ جس صبح کی برکت سے تمام گمراہیاں ختم ہو گئی, کفر شرک ختم ہو گیا, اور اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر ایمان کی شمع, ایمان کی روشنی دنیا کے اندر جلائی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اور آپ کی ذات بھی فجر اور صبح سے کوئی کم نہیں, بہت نرالی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اور ایسے دیکھنے جاؤ تو ہر دن کی صبح کی قسم بھی ہو سکتی ہے, اس لیے کہ ہر دن کی صبح انسانوں کے لیے ایک نیا میسج, نیا پیغام لے کے آتی ہے. کہ بھائی رات کے بعد انسان صبح میں اٹھتا ہے تو سوچتا ہے یار مجھے دن میں کیا کیا کام کرنے ہیں, کون کون سے کام پورے کرنے ہیں, کون سی ذمہ داری ادا کرنی ہے, اور صبح میں انسان کا موڈ بھی تھوڑا فریش ہوتا ہے, ذکر کرتا ہے, تسبیح پڑھتا ہے, تلاوت کرتا ہے, پھر اپنے کام کاج پر نکلتا ہے. تو ہر فجر ہر صبح ایک نیا سبق دیتی ہے, ایک نیا میسج دیتی ہے, کام کا نیا حوصلہ دیتی ہے. اللہ تعالیٰ نے صبح کی قسم کھائی قرآن میں, والفجر قسم ہے فجر کی. اس کے بعد دوسری قسم کھائی وللیالی العشر, دس راتوں کی قسم. اب یہ کون سی دس راتیں, تو بہت ساری تفسیروں سے بات نکلتی ہے کہ ذی الحج کے مہینے کی دس راتوں کی اللہ نے قسم کھائی. یہ ذی الحج کا مہینہ ابھی چل رہا ہے, پہلی ذی الحج سے لے کر دس ذی الحج بقرعید تک یہ دس راتوں کی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں قسم کھائی. اسی لیے ترمذی شریف میں ایک حدیث موجود ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا حاصل ہے ان دس راتوں میں عبادت کرنے کا ثواب شب قدر کے برابر ہوتا ہے. ہر رات میں ہر دس میں سے ہر رات کے اندر عبادت کرنے کا ثواب شب قدر کی عبادت کے برابر ہوا کرتا ہے. اب ہم شب قدر کے لیے تو کتنی محنت کرتے ہیں, اور حدیث میں فرمایا ان دس راتوں میں بھی جاگنے کا ثواب ویسا ہی ہے, لہٰذا ابھی جو دس راتیں چل رہی ہیں عید تک اس میں کچھ نہ کچھ زیادہ عبادت کرنی چاہیے, دعائیں بھی قبول ہوتی ہے اور ذکر بھی کرنا چاہیے. اور حدیث میں یہ فرمایا کہ ان دنوں میں روزہ رکھنا ایک سال کے روزے کے برابر ثواب رکھتا ہے. یہ نو دنوں کا روزہ ایک سال کے برابر, اور کم سے کم درجے کے اندر اتنا تو کر لو کہ بقرعید سے ایک دن پہلے یوم عرفہ ہوتا ہے تو اس یوم عرفہ کا روزہ رکھ لو. جیسے کہ آپ نے انڈیا کی اس سال سنیچر کو بقرعید ہے تو جمعہ کے دن یوم عرفہ ہوگا یہاں کے حساب سے, تو اس دن کا ایک دن کا کم سے کم روزہ رکھ لو تو اس میں ثواب بھی مل جائے گا عرفہ کا روزہ رکھنے کا, اور میں کہا کرتا ہوں کہ انسان کو فائدہ بھی ہو جائے گا. اس لیے کہ قربانی کے دن سے تو پھر بدن کے اوپر لوڈ بہت آئے گا قربانی کے گوشت کھانے کا, تو ایک دن پیٹ کو ذرا آرام مل جائے تو پھر دوسرے دن سے مشین اچھی طرح چل سکے, تو ثواب بھی ملے گا اور ہیلتھ اور تندرستی کے اعتبار سے بھی فائدہ ہو جائے گا, اور ایک سال کے روزے کے برابر کا ثواب. اور بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ ایک سال آگے اور ایک سال پیچھے اتنے گناہ اللہ تعالیٰ اس روزے کی برکت سے معاف کر دیتے ہیں.
इसीलिए योम अरफा का यानी बकरी से एक दिन पहले का कम से कम ये रोजा रखना चाहिए। अल्लाह ताला ने इन 10 रातों की कसम खाई, वल फजर वल यालिन अशर। कुर्बानी के मुताबिक हदीस में आता है, सहाबा किराम ने पूछा, मन अबाही या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानी क्या चीज होती है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, ये तुम्हारे अब्बा हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम का तरीका है, उन्होंने ये सुन्नत चालू की थी कुर्बान की। तो सहाबा ने पूछा, वमाना भी आया रसूल अल्लाह, हमको क्या मिलेगा कुर्बानी करने में? तो इरशाद फरमाया, बिकुल शाअतिन हसना, कुर्बानी के जानवर के बदन पर जितने बाल हैं, हर बाल के बदले में अल्लाह नेकी अदा फरमाएंगे। और बकरा हो, बड़ा जानवर हो, हर जानवर के बदन पर लाखों की तादाद में बाल होते हैं, लाखों बाल होते हैं, तो हर बाल के बदले में अल्लाह नेकी अदा फरमाएंगे। तो सहाबा ने पूछा, ये भेड़े दुंडे जिसमें ऊन होता है, और ऊन तो बहुत होता है, कई गुना होता है, तो फसूफू या रसूल अल्लाह, अल्लाह के ऊन वाले जानवर में क्या मिलेगा? इरशाद फरमाया, बिकुल निशातिन मिन सूफी हसना, कि ऊन में भी हर हर बाल के ऊपर अल्लाह ताला तुमको नेकी अता फरमाए। इससे एक बात समझ में आई कि अगर से हम लोग ये ऊन वाले जानवर देखे दूधे पसंद नहीं करते, लेकिन सवाब के एतबार से वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि उसके अंदर बाल ज्यादा हुआ करते हैं। और एक हदीस में इरशाद फरमाया, सब मिनू बहाया तुम पैनगो आलस्यवाती मकाया तुम, जरा कुर्बानी का जानवर मोटा और अच्छा खरीदो, इसलिए कि वो पुलसिनात के ऊपर तुम्हारी सवारी बनने वाला है। तो मैं लोगों को कहा करता हूँ, कम से कम अपने वजन के हिसाब से तो जानवर खरीदो, कि वो मेरा वजन बर्दाश्त करके वो जानवर चलेगा कि नहीं पुलसिनात पर, कि कहीं रास्ते पर बैठ न जाओ, ऐसा न हो। तो जरा मोटा ताजा तंदुरुस्त जानवर खरीदना चाहिए। एक और बात हदीस में आई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौके पर अकेले अपनी तरफ से 700 कुर्बानी दी। हुजूर ने अपनी तरफ से 700 कुर्बानी दी, 100 ऊंट जबा किए, और एक ऊंट में 100 हिस्से होते हैं, तो 700 ऊंट हुजूर ने जबा करना है अपनी तरफ से। इससे एक बात ये सीखने को मिली कि एक मुसलमान जिसके पास निसाब हो, उसके ऊपर एक कुर्बानी तो वाजिब है, और एक से ज्यादा करे तो ज्यादा सवाब मिलेगा। अल्लाह ने हमको पैसा दिया है, माल दिया है, दौलत दी है, तो एक से ज्यादा कुर्बानी करो, ये सवाब कमाने की चीज है, ये तो मिनिमम है, एक कुर्बानी तो वाजिब, लेकिन ज्यादा जितनी करेंगे इतना ज्यादा अल्लाह ताला सवाब और अजर अता फरमाएंगे। एक हदीस के अंदर आता है, और हदीस से ये बात निकलती है कि कुर्बानी का जानवर अपने हाथ से जबा करना बेहतर है, कि आदमी अपना जानवर अपने हाथ से जबा करे, ये अफजल तरीका। अब कोई बेचारे को आता नहीं है तो प्रैक्टिस करें, मश करें, सीखे उसको जबा करने की, वरना आखिरी दर्जे में दूसरे से जबा कराए, वरना अफजल तरीका अपने हाथ से जबा करना। इससे एक बड़ी अहम बात जिसकी तरफ ध्यान देने की बहुत जरूरत है, कि हम अपनी कुर्बानी अपनी आंख के सामने करें, यह अफजल तरीका, नजरों के सामने ये बेहतरीन तरीका है। उससे फायदा ये होगा कि अपनी बस्ती और अपने अतराफ के गरीबों को भी गोश्त खाने का मौका मिलेगा, अपनी कुर्बानी अपनी नजरों के सामने होगी तो। और जी आजकल एक रिवाज चल पड़ा है कि अरे एक आदमी मदरसों में लिखवा देते हैं, वो कोई मैं बहुत ज्यादा उसकी आपको हौसला अफजाई नहीं करता, इसलिए कि मस्जिद में बैठ कर कहता हूँ, अपने इलाके में अपने जिले में बहुत से मुसलमान बेचारे ईद के दिन दाल खाते हैं, मुझे मालूम है अच्छी तरह, अपने इलाके में अतराफ के अंदर, अपने सूरत जिले की बात कर रहा हूँ, ईद के दिनों में उनको बेचारों को एक रोटी खाना नसीब नहीं होती, और हम एक बेधड़क मदरसों में लिखवा देते हैं, करो कुर्बानी यहाँ भी, ताकि इलाके के गरीबों को खाना मिले और वो लोग गोश्त खावे और उनके पेट में भी कुर्बानी की बोटी जाए। ये होना चाहिए कि इलाके के अंदर हम ज्यादा से ज्यादा कुर्बानी का
اہتمام کرے, اس کا فائدہ اپنی نظروں کے سامنے قربانی ہوگی, اپنے ہاتھ سے قربانی ہوگی اور پورے اطمینان والی قربانی ہوگی, بہت فائدے اور علاقے کے غریبوں کو کھانا ملے گا. اس لیے اپنے ہاتھ سے اپنی قربانی اپنی نظروں کے سامنے کرنا یہ افضل ترین اور بہترین اور عمدہ طریقہ ہے. اس کے اوپر بھی عمل کو خوب بڑھانا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 میں سے 63 اونٹ اپنے مبارک ہاتھ سے ذبح کیے تھے, نہر کیے تھے. اللہ کے نبی رحمت للعالمین حضور کسی کو تکلیف نہیں دیتے تھے, لیکن پھر بھی قربانی کی بات آئی تو اپنے مبارک ہاتھ سے 63 اونٹ کو نہر کیا. نہر وہ عجیب چیز ہے, دیکھنے کے قابل مزہ آتا ہے اس کو دیکھنے میں. جانور اونٹ کو کھڑا رکھتے, زمین پر سلاتے نہیں, باندھتے بھی نہیں, اور کھڑے کھڑے اونٹ کو یا گردن والے نیچے حصے پر ایک چھوٹا سا کنجر مار دیتے, اس سے وہ اس کی نس کٹ جاتی اور خون پوارے کی طرح اڑتا ہے اور ادھر ادھر دوڑ کے دھڑام سے نیچے گھر گرتا ہے. اس کو کہتے ہیں نہر کرنا. یہ سورہ انا آتینا کل کوثر آپ پڑھتے ہو, اس میں کیا پڑھتے ہو, انا آتینا کل کوثر فصل لربک وانحر. وانحر کا میننگ یہی ہوتا ہے کہ اپنے ہاتھ سے اونٹ کی گردن میں شولا مار دینا, اس کو نہر کرنا کہتے ہیں, اور وہ افضل طریقہ ہے. وہاں حج کے اندر مینا میں یہ منظر دیکھنے کو ملتے ہیں, وہ 21-20 اونٹ کو لا کے دھڑا دھڑ سیکنڈوں میں نہر کر کے زمین کے اوپر گرا دیتے ہیں. وہ ایک پریکٹس کا کام ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 اونٹ کو اپنے مبارک ہاتھ سے نہر کیا. اسی لیے میں آپ سب کو یہ ترغیب دیتا ہوں کہ اپنے ہاتھ سے قربانی کرو, نظروں کے سامنے کرو اور اس کو اپنے علاقے کے اندر بھی تقسیم کرو. مستحب یہ لکھا ہے کتابوں میں کہ قربانی کے گوشت کے 3 حصے کرنے ہیں, ایک حصہ اپنے کھانے کے واسطے, دوسرے حصہ رشتے داروں اور دوستوں کے واسطے, اور تیسرا حصہ غریبوں کے واسطے. اس طرح برابر برابر 3 حصے کرنے ہیں. اگلے سال میں نے حج سے آ کر ایک غریب کو پوچھا, جاب سے لیکن عبرت کا جاب سے, میں نے پوچھا کہ عید پر بکرے کا گوشت کھانے کو ملا نہیں؟ کہا نہیں ملتا, نہیں ملا. دوسرے گاؤں کی بات کر, میں نے پوچھا کیوں نہیں ملا؟ تو کہا وہ ڈیپ فریز نام کا بہت بڑا غریب رہے, اس کا پیٹ نہیں بھرتا, اسی لیے ہم کو کون کھلائے گا. اس کے بعد انہیں پوری پوری قربانی ڈیپ فریزر میں بھر دیتے ہیں, ہم غریبوں کو کون روٹی دیتا ہے. اسی لیے اپنے یہاں جو یہ سسٹم ہے, یہ غربا کمیٹی کی طرف سے یہ کچھ نوجوان لوگ, میں اس کو بہت ہی مبارکبادی کا کام سمجھتا ہوں. اور میں تو انڈیا میں اور فورن میں لوگوں کو سناتا ہوں کہ دیکھو ہمارے یہاں کے نوجوان عید کے دن یہ کام کرتے ہیں, ان کی بھی اپنی عید کی خوشی ہوتی ہے. ہر ایک یہ نوجوان ایسے کہ اپنے گھر میں اچھی سے اچھی قربانی ہوتی ہے, لیکن وہ اپنا سارا کام کاج چھوڑ کر کے غریبوں کے واسطے محنت کرتے ہیں. بڑی کوئی معمولی بات ہے کہ 2300 فیملیوں کو بہت سسٹمیٹک ترتیب سے کوچ پہنچے ان کے گھر کے اوپر, یہ بہت بڑا کام ہے, بہت اونچا کام ہے. اسی لیے میں آپ سب کو ترغیب دیتا ہوں کہ اس میں حصہ لو, اس کام کو بڑھاؤ, کیونکہ اب ہمارا پارٹی بڑا ہو رہا ہے, خوب بڑا ہو رہا ہے. نئی نئی کالونی, جھوپڑ پٹی, اور اس میں ادھر اسٹیٹ کے لوگ آ کر کے بسنے لگے, اور وہ بیچارے قربانی کی صلاحیت نہیں رکھتے, تو ان کے گھروں تک قربانی کا گوشت پہنچ جائے اور وہ کھائے اور ان کی دعائیں ہم کو ملے اور وہ ثواب ہم کو ملے. اسی لیے اس کام کو اور بڑھاؤ, اور زیادہ نوجوان لوگ بھی حصہ لو, اور اس میں بکرے دینے والے لوگ بھی حصہ لیں, جانور دینے والے بھی حصہ لیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ عید کو ہم سب کے لیے عافیت اور مبارکبادی کے ساتھ گزروا دے. دیکھیے اس کے اندر کچھ احتیاط بھی بہت ضروری ہے. جہاں دوسری قوم کے لوگوں کی نظر پڑتی ہو, ایسی جگہوں کے اوپر کلن کلی قربانی مت کرو, چھوٹے جانور کی بھی نہیں, بکرے کی بھی. دوسری قوم, دوسرے دھرم مذہب کے لوگوں کی نظر پڑے, ایسی جگہ کلن کلی قربانی مت کرو, چونکہ بعض لوگ مانتے ہیں اہنسا میں. اب اس طرح آپ جانور کو ذبح کرو گے تو ان کے دل میں غصہ پیدا ہوتا ہے, اس لیے ذرا چھپ کر کے احتیاط کے ساتھ کرو. اور یہ بھی آتے ہیں تو مسئلہ لکھا ہے کتابوں کے اندر کہ ایک بکرا کاٹ رہے ہو, ایک جانور کاٹ رہے ہو, تو اس کی نظر کے سامنے دوسرا نہیں کاٹنا چاہیے. تو جانور سے جب پردہ کرنے کا حکم ہے تو انسانوں سے تو بدل دے, اولا پردہ کرنا چاہیے.
और जो उसकी गंदगी वगैरह होती है, होजड़ी हड्डी वगैरह की एक खड्डा खोद करके उसमें दफन करवाना चाहिए। प्लास्टिक की थैली में भर करके अच्छी तरह पैक करके उसको दफन कर दो, या एक जो है डस्टबिन के अंदर रखो, खुल्ले खुल्ले हड्डियां डाल दे, होजड़ी डाल दे, जिससे बाद में बदबू फैले, ये भी अच्छी चीज नहीं है। इससे भी जो है नफरत का माहौल पैदा होता है। तो कुर्बानी में थोड़ा एहतियात रखो। लोग कुर्बानी के दिनों के अंदर गोश्त के ठेले टू व्हीलर के ऊपर रख रख करके इधर उधर दौड़ते हैं, वो भी जरा अच्छा नहीं लगता। क्या मुस्लिमों के मोहल्ले से पास होते रिक्शा में कार में बंद करके थोड़ा एहतियात से, खुद नजर नहीं आ रहे, इस तरह चले, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। अल्लाह ताला हम सबको सही कुर्बानी की तौफीक अता फरमाए। www.attableek.com, the reviver of